میں ایک مطلب آپ کے حوالے کرتا ہوں اور پھر حضرت کے خطاب نایاب سے آپ تمامی حضرات کو محسوس ہونا ہے. سنیں گے نا آپ لوگ, آپ لوگ ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیے کہ کتنے لوگ گھر جانا چاہتے ہیں. ایسا نہ کیجیے گا, ایسا بڑا گڑبڑ ہو جائے گا. میں جانتا ہوں آپ لوگوں کی سماعتیں جو ہے حضرت کی گفتگو سننے کے لیے بہتر آ رہا ہے. ایک مطلب سن لیں کہ لہر میں عشق سلطانِ پیغمبر لے کے جائیں گے صاحب سجادہ کی موجودگی میں. ذرا بلند آواز سے کہتے سبحان اللہ, لہر میں عشق سلطانِ پیغمبر لے کے جائیں گے. بڑی انمول دولت ہے چھپا کر لے کے جائیں گے اور مچل کر تھام لیں گے دامنِ احمد غلام کے. فرشتے جب گناہوں کا رجسٹر لے کے جائیں گے. اور ایک شیر میرے عشق کا امتحان ہے, ذرا صاحب بلند آواز سے کہیں کہ مچل کے تھام لیں گے دامنِ احمد غلام کے. فرشتے جب گناہوں کا رجسٹر لے کے جائیں گے اور بہت ہی ناز ہے اپنی غلامی پر مجھے نہیں, مجھے تو خود میں شبیر و شبر لے کے جائیں گے. بہت ہی ناز ہے اپنی غلامی پر مجھے نہیں, بہت ہی ناز ہے اپنی غلامی پر مجھے نہیں, مجھے تو خود میں شبیر و شبر لے کے جائیں گے. اب آئے حضرات ادب اور خلوص کے ساتھ, ایک ایسی شخصیت ہمارے درمیان میں موجود ہے جو محتاج تعارف نہیں ہے, اس کی تعریف کرنا یہ سمجھ لے سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے. جو بیک وقت فیضان حضور حافظ ملت بھی لے کر کے بیٹھا ہے اور فیضان حضور اصحاب ملت بھی لے کر کے بیٹھا ہے, ہے نا. تو آپ جانتے ہیں یہ عظیم شخصیت میرے بڑے ہی کرم علامہ فرحان صاحب سیدی اسماعیل بھائی جو موجود ہیں. بس بس آپ تمامی حضرات کے درمیان میں کہ فقیر شہر ذرا اس سڑک پہ تیرے چلے, امیر شہر کے دنگلے پہ دھول جاتی ہے, اجالا دیتی ہے پھکے ہوئے مسافر کو, جہاں جہاں یہ حدیث رسول جاتی ہے. اب میری آواز آواز ملا کے نعرہ لگائیں, نعرہ تکبیر, ذرا سا نعرہ کمزور ہے تھوڑا سا. آپ بھی میں نے کہیں کبھی کہا تھا کہ اتنا کمزور نعرہ میرے یہاں لوگ رمضان مہینے میں لگاتے ہیں, وہ بھی عصر کے بعد. تو ذرا سا آپ تو کھانا کھا کے بیٹھے ہیں, ذرا سا اور تیز نعرہ لگائیں, نعرہ تکبیر, جاری ہے یہ زمین دور تک ہماری ہے, ناؤ کاغذ کی چھوڑ دی ہم نے, آگے حضرت کی ذمہ داری.